کا ہمارے روہی رنگ نیوز کے نمائندے محمد شہباز قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر نے موزہ 19 ایم پی آر اور لودھرا کے مضافاتی موازات کا دورہ کیا. محکمہ زراعت توسیع پیسٹ وارننگ کے نگہداشتی امور کے بارے میں کپاس کے کھیت میں جاری سرگرمیوں کا تفصیلی جائزہ لیا. کپاس اس وقت نہایت اہم مرحلہ سے گزر رہی ہے. ڈپٹی کمشنر عبد الرؤف مہر: کپاس کی فصل پر پھل اور پھول لگنے کے بعد ٹنڈے بننے کا عمل شروع ہو چکا ہے. کپاس کی فصل پر پیسٹ پریشر بھی بڑھ رہا ہے. کپاس کی فصل پر سبز تیلا اور تھرپس جبکہ بعض علاقوں میں سفید مکھی کے ہاٹ اسپاٹس کا مشاہدہ کیا جا رہا ہے. محکمہ زراعت کی فیلڈ ٹیمیں اپنی نگران میں ہاٹ اسپاٹس کی ٹریٹمنٹ کروائیں. کپاس کے کیڑوں کو وبائی صورت اختیار کرنے سے پہلے ہی کنٹرول کیا جائے. سفید مکھی سمیت دیگر ضرورت ساں کیڑوں کے بر وقت اور مؤثر تدارک کے لیے کاشتکاروں کو اعلیٰ کوالٹی کی معیاری زرعی زہری سفارش کی جائے.